Good evening, ladies and gentlemen, and my name is Annie Miraj Kidwa, and I hope you all doing wonderfully well. To know more about me, check out vertexsolution.com. मेरा नाम एनी मिराज किदवाई है. मेरे बारे में जानने के लिए vertexsolution.com पर जाइए. आज के वीडियो हिंदी, उर्दू and English both. I am going to speak in Hindi, English and Urdu all. So I hope you enjoy this. And मुझे सब्सक्राइबर्स जो हैं बहुत बासफ़ा जो है रिक्वेस्ट करते हैं कि मैं हिंदी में बोलूं. हिंदी मेरी मदर टंग है. उर्दू में हिंदी में मैं बात करती हूँ. एंड ऑफ कोर्स इंग्लिश में हम ज़्यादा लोगों को रीच आउट कर पाते हैं, तो मैं इंग्लिश में भी बात करती हूँ. आई होप कि आपको मेरे वीडियोस पसंद आए. द विजडम, द नॉलेज ऑफ एजुकेशन, साइकोलॉजी एंड based on scientific evidences, and of course you're able to gain a lot of things from these videos, and they may be helpful somewhere in your life. तो आज मैं आपसे जो बात करने वाली हूँ वो मैं बात करने वाली हूँ कि चीटिंग या बिट्रेयल के ट्रॉमा को कैसे हैंडल किया जाए, कैसे डील किया जाए. लेडीज़ एंड जेंटलमैन, नाउ व्हाट हैपन्स कि जब भी हम चीटेड फील करते हैं या बिट्रेड फील करते हैं, ये जानना क्यों ज़रूरी है, इसे डील करना क्यों ज़रूरी है, क्यों हम इस पे बात करना चाहते हैं. देखिए, चाहे वो फाइनेंशियल चीटिंग हो, चाहे वो इमोशनल चीटिंग हो, कहीं ना कहीं वो हमारी साइकोलॉजी को बहुत बुरी तरह इम्पैक्ट करती है, और उसकी वजह से हमारी ज़िंदगी में बहुत रुकावटें आती हैं. डे टू डे एक्टिविटीज़ में, हमारी लाइफ में हमारी प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है. हम अगर यंग हैं, काफ़ी यंग हैं, लाइक 17, 16, 18 ईयर ओल्ड, हम पढ़ना लिखना छोड़ देते हैं, स्कूल जाना छोड़ देते हैं, कॉलेज जाना छोड़ देते हैं, पढ़ाई लिखाई छोड़ देते हैं, और एक ही बात के पीछे हम लेके बैठ जाते हैं और डिप्रेशन में चले जाते हैं. तो कहीं ना कहीं ये जो ट्रॉमा है ये हमारी मेंटल हेल्थ को अफेक्ट करता है. तो अगर हम जब भी हम इस फेज़ में होते हैं, अब ज़रूरी नहीं है कि ये बहुत यंग टीनेज लोगों के साथ हो, मगर ये किसी भी एज पर हो सकता है. सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, कि ये कौन लोग होते हैं जो आपको बिट्रे करते हैं, आपको चीट करते हैं, आपको ट्रॉमेटाइज़ करते हैं, इमोशनली अब्यूज़ करते हैं. कहीं ना कहीं इनकी शख्सियत में जो है इनसिक्योरिटीज़ होती हैं. लेडीज़ एंड जेंटलमैन, ये नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी भी हो सकती है, बॉर्डरलाइन बाइपोलर भी हो सकती है, या इनमें किसी तरह के साइकोपैथी के ट्रेट्स हो सकते हैं. ये इनसिक्योर लोग हो सकते हैं, किसी भी तरह के लोग हो सकते हैं. सवाल ये नहीं है यहाँ पर कि ये लोग किस तरह के हैं और हमें कैसे उनको डिफ्रेंशिएट करना चाहिए. हमें ये डिफ्रेंशिएट करना चाहिए ब्रॉडर टर्म्स पे कि ये जो हैं ये बुरे लोग हैं. क्योंकि ज़ाहिर है, अगर हम किसी को जज करते हैं, जज करना बहुत ज़रूरी है. मैं ये नहीं कहती हूँ कि आपको जजमेंटल होना चाहिए, आपको जजमेंटल नहीं होना चाहिए, आपको एम्पैथी रखनी चाहिए लोगों की सिचुएशंस में, लेकिन आपको लोगों को जज करना आना चाहिए. अगर आप लोगों को जज नहीं करेंगे तो आपके ऊपर से लोग चले जाएंगे और आपकी शख्सियत, आपकी पर्सनालिटी ख़त्म हो जाएगी. ये बहुत ज़रूरी है कि आप अच्छे और बुरे लोगों में डिफ्रेंशिएट करें. आप दुनिया में गुडनेस के लिए हैं, ईवल चीज़ों के लिए नहीं हैं. आप तमाम लोग जो बैठे सुन रहे हैं मेरी इस वीडियो को या जो देख रहे हैं, आप इस चीज़ को समझिए कि हम सब इस दुनिया में गुड के लिए हैं, बैड के लिए नहीं हैं. जो ह्यूमन साइकोलॉजी है वो हमेशा गुड साइड पर प्रोडक्टिवली वर्क करती है. ईवल साइड पर तो फिर वो क्रिमिनल्स हो गए आप. सो वी आर ऑल हियर फॉर द गुडनेस. That is why we are working 24/7, whether it's about technology, whether it's about medicine, whether it's about education, whether it's about administration, whether it's about politics, whether it's about aerospace, space, technology, anything, engineering, So, वो चीज़ में मैं नहीं जाऊँगी. तो हम गुडनेस की तरफ काम कर रहे हैं ना. अगर आप डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर सकते हैं कि गुड और ईविल, बैड और गुड क्या है, तो फिर तो किसी चीज़ के कोई मायने नहीं है. सब चीज़ें ख़त्म हो गई हैं. इट्स द डूम्सडे नाउ. तो डूम्सडे में हम नहीं जाएंगे, उसकी टेक्निकलिटीज़ में हम नहीं जाएंगे. आई विल कम बैक टू द टॉपिक. जो मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि हम उसको कैसे डील कर सकते हैं.
देखिए بعض दफ़ा ऐसा होता है कि आपके कोई दोस्त हुए, स्पाउस हुए, बहुत पुराने आपके कोई फ्रेंड्स हैं, बचपन के दोस्त हैं, आपके बिजनेस पार्टनर्स हैं, कहीं से आपको चीटिंग हासिल हुई, ट्रॉमा हुआ आपको उस चीज़ का, बिट्रेयल आपको मिला, जनरल डे टू डे सिचुएशन में आपको चीट हुआ, क्यों आपने किसी पे ट्रस्ट किया। ट्रॉमा तभी होता है जब हम किसी पर भरोसा करते हैं, हमको किसी की बातों पे भरोसा होता है, हम किसी पर, और देखिए ट्रस्ट बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी में जीने के लिए, दुनिया में रहने के लिए। ट्रस्ट नहीं करेंगे तो ज़िंदगी कैसे चलेगी, और उसी ज़िंदगी में हमें लोग चीट भी करते हैं और हम ट्रॉमाटाइज भी होते हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता है लेडीज़ एंड जेंटलमैन कि अगर कहीं ना कहीं एक ट्रॉमा आपकी ज़िंदगी में आया तो आप वहाँ पर रुक जाएंगे, है ना। तो वो जो पॉइंट है, जो पॉइंट हमारी मेंटल हेल्थ को ऑल्टर कर सकता है, उसे समझने की ज़रूरत है। हम जब किसी भी ट्रॉमा में जाते हैं तो हमारी एक कोपिंग मैकेनिज़्म, डिफेंस मैकेनिज़्म होती है। अगर हम उसे समझ लें तो हमारी ज़िंदगी काफ़ी सॉल्व हो जाएगी, आसान हो जाएगी। और बाज़ दफ़ा जो लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं या कोई ऐसा एक्सट्रीम स्टेप अपनी ज़िंदगी में ले लेते हैं जो बहुत उनके लिए इट्स डेविस्टेटिंग, एंड ऑफ लाइफ, कि अब तो बस हमारे साथ बहुत बुरा हो गया, अब हम इस चीज़ को नहीं टॉलरेट कर सकते हैं और बस अब वी गिव अप। तो देखिए, किसी चीज़ पर गिव अप करना, और वो भी अपने ऊपर गिव अप करना, अपनी ज़िंदगी पर गिव अप करना, इट्स नॉट अ सोल्यूशन ऑफ एनीथिंग, राइट। वो भी उन लोगों के लिए जो वो डिज़र्व नहीं करते हैं, वो पेडिस्टल वो डिज़र्व नहीं करते हैं। आपका भरोसा किसी ने तोड़ा, आपका ट्रस्ट तोड़ा, चाहे वो इमोशनल चीटिंग है, फिनेंशियल चीटिंग है, किसी भी तरह की चीटिंग है, किसी भी तरह का धोखा है, किसी भी तरह का बिट्रेयल है। तो ये बात समझना और जानना बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी वैल्यू, अपनी वर्थ को समझें, उसे बढ़ाएं, लोगों की नज़रों में भी और अपनी नज़रों में ख़ास तौर से। लोगों की नज़रों में आपकी वर्थ और वैल्यू कैसे बढ़ेगी, जब आप ये समझेंगे कि आपकी वर्थ क्या है। मैं बहुत दफ़ा ऐसा लिखती हूँ, बोलती हूँ कि हमें दूसरों की वैलिडेशन की ज़रूरत नहीं है, ख़ास तौर से उन लोगों के लिए जो आपकी ज़िंदगी में ट्रॉमा लाने के लिए ज़िम्मेदार हैं, आपको ट्रॉमाटाइज़ करने के लिए ज़िम्मेदार हैं। आपको ऐसे लोगों से वैलिडेशन क्यों चाहिए? क्यों उनके कुछ कहने या ना कहने से आपको फ़र्क पड़ना चाहिए? अगर कोई आपकी फ़िज़िकल अपीयरेंस पे कमेंट करता है, या आपके स्टेटस पे कमेंट करता है, आप पे कमेंट करता है, आपकी चॉइसेस पे कमेंट करता है, आपको उनसे वैलिडेशन लेने की ज़रूरत क्या है? और वो लोग होते कौन हैं आपको ये बताने के लिए कि कि आपकी फ़िज़िकल अपीयरेंस कैसी है, आपका स्टेटस कैसा है, या आपकी चॉइसेस कैसी हैं? अगर आप एक बैलेंस्ड इंसान हैं, अगर आपने किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया है, चोट नहीं पहुंचाया है, तकलीफ़ नहीं पहुंचाई है, बुरा नहीं किया है, या बुरे इंटेंशंस आपने किसी के लिए नहीं रखे हैं, यू आर अ गुड पर्सन, अ पॉजिटिव इंडिविजुअल, contributes इन द सोसाइटी पॉजिटिवली। मैं क्रिमिनल माइंडेड लोगों की बात नहीं कर रही हूँ यहाँ पे। तो ये समझना हमें बहुत ज़रूरी है। अब ये लोग कौन होते हैं? ये लोग वो होते हैं जो कहीं ना कहीं अपने आप में इनसिक्योर होते हैं। उनको आपको कंट्रोल करना होता है, आपको डोमिनेट करना होता है, क्योंकि वो अपने आप में अपने आप को कमतर फील करते हैं आपके मुकाबले। तो आपने क्या करना है? आपने अपने आप को मुकम्मल बनाना है, अपनी ज़िंदगी को मुकम्मल बनाना है। और हम जब अपने आप को मुकम्मल करते हैं तो हमें किसी की ज़रूरत नहीं होती है कि कोई आके हमको मुकम्मल करे। ये बात समझना बहुत ज़रूरी है। आप अपने आप में भी मुकम्मल हो सकते हैं, पूरे हो सकते हैं, कंप्लीट हो सकते हैं। मुकम्मल का मतलब है कंप्लीट होना। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपको मुकम्मल कोई और शख्स आके आपकी ज़िंदगी में आपको करेगा, चाहे वो आपका दोस्त हो, चाहे वो XYZ कोई भी हो। आप अपने आप में मुकम्मल तब होते हैं जब आप अपने आप की वैल्यू समझना शुरू करते हैं, अपने आप को वक्त देते हैं, अपने आप को डेवलप करते हैं बिना किसी को चोट पहुंचाए, तकलीफ़ पहुंचाए। बात ये है कि ज़िंदगी में हमारी अब ख़ास तौर से कि इतना मटीरियलिस्टिक और मटीरियलिज्म बढ़ चुका है, उसका पैमाना इतना बढ़ चुका है कि द वर्ल्ड इज़ मटीरियलिस्टिक। हर चीज़ एक पोजेशन हो गई है, हर चीज़ एक दिखावे की चीज़ हो गई है।
تو اس میں ریلیشن شپس میں بھی گیو اینڈ ٹیک ہے, مٹیریل گیو اینڈ ٹیک ہے. ایموشنز نہیں ہیں, ایموشنز کی ویلیو نہیں ہے, لوگوں کی, انسانوں کی ویلیو نہیں رہ گئی ہے چیزوں کی. اب لوگوں کو جو کئی بار آپ ایسے لوگ بھی آپ کو دیکھنے کو ملیں گے, ایم شور آپ اس سے کنیکٹ کر پائیں گے کہ کئی بار ہم بھی کسی کے لیے دکھاوے کی چیز ہو جاتے ہیں کہ اچھا آئی پوزیس دس پرسن, یہ ہماری پراپرٹی ہے, یہ اس طرح کا انسان میرا اسپاؤس ہے یا میری وائف ہے یا ہسبینڈ ہے یا میرے فادر ہے, مدر ہے, میرا بیٹا ہے یا بیٹی ہے یا سن ہے یا جو بھی ہے. آپ اس انسان کی ویلیو نہیں کر رہے ہیں, آپ اس کی اچیومنٹس کو دنیا میں دکھا کر اپنے لیے ایک ویلیڈیشن لینا چاہتے ہیں کہ ایسے لوگ میرے سے کنیکٹڈ ہیں. تو اس رشتے کا فائدہ کیا ہے؟ دیٹ از کمپلیٹلی اے کائنڈ آف اے شو آف. ایک مٹیریلسٹک ریلیشن وہ بن جاتا ہے. جہاں پر آپ لوگوں کی ویلیو کرتے ہیں وہاں آپ کو دوسروں کے ویلیڈیشن کی ضرورت نہیں پڑ جاتی, اس کی ضرورت نہیں ہوتی. آپ ایک دوسرے کو اپریشیٹ کرتے ہیں, اچھے برے ہر وقتوں میں آپ اپریشیٹ کرتے ہیں. تو یہ کہیں نہ کہیں اس لیے کیونکہ کمپٹیشن بہت زیادہ ہے, لوگ کمپیٹیٹیو موڈ میں ہیں, اسی لیے لوگوں میں ڈپریشن بہت زیادہ دیکھا گیا ہے کہ اس کے پاس تو ایسا ہے, اس کے پاس تو ویسا ہے, اس کی بیٹی یہ ہے, اس کا ہسبینڈ یہ ہے, اس کی وائف یہ ہے. ہم دوسروں کو دیکھتے رہ جاتے ہیں اور ہمارے پاس کیا ہے ہم وہ نہیں دیکھ پاتے ہیں, ہم انہیں اپریشیٹ نہیں کر پاتے ہیں, ہم ان کی ویلیو نہیں کر پاتے ہیں. ہمیں جب کہیں پہ ضرورت پڑتی ہے تو دکھانے کے لیے تو ہم ضرور ان کو آگے کر دیتے ہیں, پر ویسے ہم ان کی ویلیو نہیں کرتے, ان کی ایموشنس کی ویلیو نہیں کرتے ہیں. ان کو کہیں پر کوئی کیا کہنا چاہیے مجھے کہ کہیں پر ان کو ہم کسی طرح کا اپریسیشن نہیں دیتے ہیں ان کے کنٹریبیوشنس کا جو زندگی میں ہمارے کرتے ہیں. وہیں پہ کہیں نہ کہیں ایک ٹراما کریٹ ہو جاتا ہے, چیٹنگ کا, بٹریل کا, دھوکے کا, اور وہ ہمارے سائیکالوجی کو امپیکٹ کرتا ہے. آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ جو لوگ کرتے ہیں وہ لوگوں کا ان کا کیریکٹر ہے, ان کا نیچر ہے, اسے آپ بدل نہیں سکتے ہیں, مگر اس کے لیے آپ اپنے آپ کو تو نیچے نہیں گرا سکتے نا لیڈیز اینڈ جینٹلمین, مائی ڈیئر فرینڈس, آپ اس کے لیے خود کو نیچے نہیں گرا سکتے ہیں. تو وہ جو پرٹیکولر مومنٹ ہوتا ہے جس میں آپ ڈپریشن میں جاتے ہیں, اپنے آپ کو ڈاؤٹ کرتے ہیں, اپنے اندر کمیاں تلاش کرتے ہیں کہ آپ کے بال ایسے ہیں, آپ خود ایسے ہیں, آپ کا فائنینشیل اسٹیٹس ایسا ہے, آپ کی جاب ایسی ہے, آپ اتنا پیسہ ارن نہیں کرتے جتنا فلاں انسان کرتا ہے, یا اپنے آپ کو کمپیریزن کے موڈ میں لے آتے ہیں. کہیں نہ کہیں یہ وہ انسیکیورٹیز ہیں جو آپ نے کنزیوم کی ہوتی ہیں سامنے والے سے. آپ نے اس کو کٹ آف کرنا ہے. آپ نے سمجھنا ہے کہ جو لوگ آپ کی ویلیو نہیں کر سکتے ہیں, آپ کو اپریشیٹ نہیں کر سکتے ہیں, آپ کے کنٹریبیوشنس کو اپریشیٹ نہیں کر سکتے ہیں, دے کی ناٹ بی اے گڈ پرسن ٹو یو. ہو سکتا ہے کسی اور کے لیے اچھے ہوں, آپ کے لیے اچھے نہیں ہیں, دے آر بیڈ فار یو. تو وہاں پر آپ اپنی ویلیو کو مت گرائیے, اپنے آپ کو ڈیگریڈ مت کریے, اپنے لائف میں گولز کو بنائیے, ان پہ فوکس کریے, اپنے آپ کو مکمل کریے, گولز کو مکمل کریے, اپنی زندگی کو مکمل کریے, کیونکہ لائف میں بہت کچھ ہے کرنے کے لیے. آپ کی زندگی میں بہت کچھ ہے, کوئی معنی رکھے نہ رکھے, آپ کسی کے لیے معنی رکھے نہ رکھیں, آپ اپنے آپ کے لیے, خود کے لیے بہت معنی رکھتے ہیں, اور اس کے لیے اپنے آپ کو مکمل کریے. سب سے پہلے ایک مکمل سوچ اپنے اندر لے کر آئیے. وہ مکمل سوچ, کمپلیٹ تھنکنگ, یہ ہے کہ آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ آپ کی زندگی لوگوں کے ویلیڈیشن پر نہیں چلتی ہے. آپ کی زندگی آپ کو خدا نے, بھگوان نے, گاڈ نے آپ کو گفٹ دی ہے, اس کی ویلیو کریے. آپ کو بہت ساری ایسی چیزیں اوپر والے نے دی ہیں جو دوسروں کو نہیں دی ہیں, دوسروں کو نہیں ملی ہیں, ان کی ویلیو کریے. اور لوگوں کو سمجھیے ایک ایکسپیرئنس کے طور پر کہ یہ ہماری زندگی میں ایک ایکسپیرئنس ہے. اوکے, ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں, ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں, اور ہم کو ان کو کیسے ڈیل کرنا ہے. فائنینشیل چیٹنگ کے اوپر آپ ایکشن لے سکتے ہیں, ایموشنل چیٹنگ کے اوپر آپ کیا کر سکتے ہیں, آپ موو آن کر سکتے ہیں. ایسے نیگیٹو ٹاکسک لوگوں سے آگے بڑھیے, ان کے پیچھے مت جائیے, ان سے اپنی بات تو ضرور رکھیے, اپنے آپ کو تو ضرور ایکسپریس کریے, پر ان سے امید مت کریے کہ وہ چینج ہوں گے, کیونکہ وہ چینج نہیں ہوں گے. کسی کا بھی جو بیسک نیچر ہے, جو کیریکٹر ہے, ایک ویل ڈیولپڈ پرسنالٹی ہے, وہ زندگی میں کبھی نہیں بدل سکتا.
چاہے وہ کچھ بھی کر لے, کچھ بھی کہہ دے, دیٹ پرسن کین نیور ایور چینج ان دیئر لائف. ان کو ان کے حال پہ چھوڑیں, ان کی تقدیر پہ چھوڑیں, ان کے لیے ان کو چھوڑیں اور اپنے اوپر فوکس کریں, اپنے اندر پازیٹیو چینجز لے کر آئیں. اور آپ دیکھیں کہ آپ جب اپنے اوپر فوکس کرتے ہیں, اپنی ترقی پہ فوکس کرتے ہیں, اپنی پڑھائی, کالج, جاب, سروس, بزنس, ان سب چیزوں پہ آپ اپنا فوکس لے کے آتے ہیں اور اپنے لیے سوچنا شروع کرتے ہیں اور زندگی میں آگے بڑھتے ہیں, تو آپ کی زندگی میں بہت پازیٹیو چینجز آتے ہیں. آپ اپنے لیے جینا سیکھ جاتے ہیں اور چیزوں کو ہینڈل کرنا سیکھ جاتے ہیں. لوگ تو ملتے رہیں گے اس طرح سے, کب تک آپ روتے رہیں گے ایک کونے میں بیٹھ کر؟ کب تک آپ پریشان ہوں گے دوسروں کے لیے؟ کبھی تو آپ کو خود کے لیے بھی پریشان ہونا سیکھنا چاہیے. اور خود کے لیے پریشان ہونے کا مطلب ہے کہ اپنی زندگی کو چینج کریے, اپنے وے آف تھنکنگ کو چینج کریے, تھاٹس کو چینج کریے. لوگ آتے ہیں, پلٹ کر واپس آتے ہیں, اپالوجی ضرور لیجیے, لیکن انہیں واپس اپنی زندگی میں جگہ مت دیجیے, کیونکہ اگر ایک بار آپ کو کوئی اتنا ٹراما کر سکتا ہے کریٹ, تو وہ زندگی میں دوبارہ وہ ٹراما کریٹ ضرور کرے گا. کیونکہ نیچر, جو بیسک نیچر ہوتا ہے نا, وہ چینج نہیں ہوتا ہے. جو بیسک لیول پر آپ کا بیہیویئر ہوتا ہے وہ آپ نہیں چینج کر سکتے کسی شخص کا. اگر کسی کا چیٹنگ بیہیویئر ہے تو وہ چیٹنگ بیہیویئر رہے گا, کچھ ٹائم بعد رہے گا, کچھ سال بعد رہے گا, بٹ وہ رہے گا, کسی نہ کسی فارم میں رہے گا. وہ ایک ایموشنل ابیوز آپ کے مائنڈ پر جب تک آپ خود کو ڈیٹوریٹ نہ کر دیں, وہ تب تک رہے گا, کیونکہ وہ اس چیز پر جی رہے ہیں. وہ آپ کی تکلیف سے خود کو پاورفل فیل کرتے ہیں. اس طرح کے لوگ جو ہوتے ہیں, وہ آپ جب پریشان ہوتے ہیں تو وہ خود کو مکمل فیل کرتے ہیں. کیونکہ اگر آپ سے کوئی آپ کو ویلیو کرے گا, آپ سے محبت کرے گا, آپ کو سمجھے گا, تو وہ آپ کو انفیریئر یا نیچا فیل نہیں کرائے گا, وہ آپ کو ڈاؤن نہیں کرے گا, وہ آپ کو کسی قسم کی پرابلمز میں نہیں ڈالے گا, کسی قسم کی ایسے سچویشنز میں نہیں ڈالے گا. آپ کو وہاں سے اپنے آپ کو کٹ آف کرنا ہوتا ہے اور اپنے اوپر فوکس کرنا ہوتا ہے. زندگی بہت برائٹ ہے. آپ سوچیں گے کہ یہ کہنا آسان ہے, پھر آپ سوچیں گے کہ بھئی اگر اس نے ایسا میرے ساتھ کیا تو کیوں کیا, اس کے ساتھ. ان سب چیزوں میں آپ مت جائیے کہ وہ کیا کرے گا تو اس کو اس کا کیے کا ملے گا کہ نہیں ملے گا, کیا ملے گا نہیں ملے گا. وہ تو اس کو آلریڈی اس کی تھاٹ پروسیس جو ہے, اس کی سوچ جو ہے, آپ کا اتنے کنٹریبیوشنز اور ہر چیز کرنے کے بعد بھی لوگ اگر آپ کے ساتھ ایسا کر رہے ہیں تو یہ آپ کا فالٹ تھوڑی نہ ہے, یا آپ کے اندر کمی تھوڑی نہ ہے. تو ان کو آلریڈی مل رہا ہے, کیونکہ وہ آلریڈی اس تھاٹ پروسیس میں, اس طرح کے ایکشنز میں اور ایکٹیویٹیز میں اتنے مبتلا ہیں کہ وہ خود کو سزا دے رہے ہیں اپنے آپ ہی, جو اننوئنگلی اپنے آپ کو سزا دے رہے ہیں. تو ان کے لیے اس سے بڑی پنشمنٹ کچھ نہیں ہو سکتی. ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں, ان کو جیسا وہ اپنی زندگی میں کر رہے ہیں آپ ان کو کرنے دیں. آپ اپنی زندگی پہ فوکس کریں, پازیٹیوس پہ فوکس کریں, اور کوشش کریں کہ آپ اس قسم کے لوگوں کو نہ تو اٹریکٹ کریں, نہ ان سے اٹیچ ہوں, اور نہ ہی کمیونیکیشن آگے کریں اپنے لیے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے, بیکاز آگے کیا ہوتا ہے کہ ہم اس میں گھومتے چلے جاتے ہیں, اس میں انوالو ہوتے جاتے ہیں. پرابیبلی ہم سبسٹنس ابیوز میں انوالو ہو جاتے ہیں, جو ہماری زندگی کو کہیں نہ کہیں امپیکٹ کرتا ہے اور ہماری زندگی کو خراب کر دیتا ہے. سبسٹنس ابیوز بہت طرح کی ہوتی ہے. تو ہم کو یہ سوچنا ہے کہ جو انسان اس قسم کے ہیں, وہ اپنے آپ کے لیے ایک سزا ہیں, وہ اپنے آپ کے لیے سزا ہیں. ان پہ یہ ٹائم ویسٹ کرنے کی ہم کو ضرورت نہیں ہے کہ ان کو کیا ملے گا کیا نہیں ملے گا. ہم کو یہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے, انرجی اور اپنا وقت, کہ ہم اپنی زندگی میں پازیٹیو چینجز کیسے لا سکتے ہیں, اور اس قسم کے لوگوں سے دوریاں کیسے بنا سکتے ہیں, اور اپنی زندگی کو مکمل اور بہتر کیسے بنا سکتے ہیں. تو یہ ڈیل کرنے کا طریقہ ہے کہ آپ کسی بھی ٹراما کو ایموشنلی کیسے ڈیل کر سکتے ہیں, کسی چیٹنگ کو, کسی بٹریل کو جو آپ کو ایموشنلی ہرٹ کرتی ہے, اسے آپ کیسے ڈیل کر سکتے ہیں.
آپ اپنے آپ میں بہت مکمل ہیں، مضبوط ہیں اور ایک ایجوکیٹڈ انسان ہیں جو صحیح اور غلط میں ڈفرینس سمجھتا ہے. ایکسپیرئنسز سب کے ساتھ ہوتے ہیں، اچھا برا سب کے ساتھ ہوتا ہے. اپنے آپ کو بیلنس کریے، اپنے اندر بیلنس لے کر آئیے اور زندگی میں آگے بڑھیے. Thank you so much. I hope this video will motivate you and also educate you on an emotional level. Have a great day.